پاکستانی آرٹسٹ نے سیلاب زدگان کی امداد کے لیے سویڈن کے سماجی ادارے پاکستان پروموشن نیٹ ورک یورپ کے تعاون سے اپنی پینٹنگز نیلامی کے لیے پیش کر دی ہیں۔ نیلامی کی تقریب رواں ماہ کراچی میں منعقد ہوگی۔ بیورو چیف کے غلام حسین اوانی سے رپورٹ کر رہے ہیں۔ پاکستانی آرٹسٹ محمد حسین نے اپنی کئی سال کی آمدن کو سیلاب زدگان کے لیے وقف کرنے کا ارادہ کیا۔ محمد حسین کا کہنا ہے کہ سویڈن کے سماجی ادارے پاکستان پروموشن نیٹ ورک یورپ کے تعاون سے ہم پینٹنگز اسکیچ کی نیلامی منعقد کر رہے ہیں، جو کہ رواں ماہ مالمو انٹرنیشنل اسکول میں منعقد کی جائے گی۔ محمد حسین نے یورپ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی سے درخواست کی ہے کہ وہ اس کار خیر میں ان کا ساتھ دیں تاکہ مصیبت کی اس گھڑی میں ہم مل کر پاکستانیت کا ثبوت دیں۔ پاکستان پروموشن نیٹ ورک یورپ کے سربراہ زبین حسین کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ نہ صرف یورپ بلکہ پاکستان میں موجود مخیر حضرات کو بھی اس نیلامی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ انشاءاللہ سرکاری اداروں کو اعتماد میں لے کر شفاف حکمت عملی سے رقوم اور امدادی سامان سیلاب زدگان تک پہنچائی جائیں گی۔ پاکستان پروموشن نیٹ ورک یورپ کے پلیٹ فارم کے توسل سے اپنے کچھ آرٹ اسکیچ سے بطور نیلامی کے لیے پیش کر کے سیلاب زدگان کے لیے مدد کرنا چاہتا ہوں۔ پاکستان بالخصوص یورپ کے مقیم پاکستانی کمیونٹی سے میری درخواست ہے کہ ہم سب مل کر ہم اپنے وطنوں کی مدد کریں اور آپ آئیں اس نیلامی میں آگے بڑھیں اور اس اسکیچ آرٹ کی نیلامی کراچی پاکستان پروموشن نیٹ ورک یورپ کے تعلیمی ادارے ستمبر کے آخری ہفتے میں منعقد کی جائے گی۔ پاکستان زندہ باد۔ محمد حسین نے پاکستانی سیلاب زدگان کی مدد کے لیے اپنے فن کا استعمال کر کے قابل تقلید مثال قائم کی ہے، جسے دنیا بھر میں سراہا جا رہا ہے۔